बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके सलाम पाकिस्तान चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। अब्दुल कदीर भट्टी साहब का चैनल है ये। तबीयत अभी उनकी कोशिश उन्होंने की थी, मगर ये है कि ही इज़ स्टिल नॉट वेल। उनके लिए दुआ कीजिए, रैपिड रिकवरी, अल्लाह ताला जल्दी जल्दी उनको सेहत वाले मामलात की तरफ, मुकम्मल सेहत वाली तरफ वो ले जाए। आमीन सुम आमीन। आपके क्वेश्चंस जो हैं वो पॉइंट्स की शक्ल में मेरे पास मैं नोट कर लेता हूँ। जो सवालात आए हैं, सबसे पहले तो इस वक्त जो हॉट और बर्निंग टॉपिक है उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि नए वज़ीर आला KPK का इंतखाब जो है 13 अक्टूबर को होगा या नहीं होगा। पहले जो वज़ीर आला थे उनका इस्तीफ़ा जो है गवर्नर को मौसूल नहीं हुआ था, मगर अब खबरें हैं कि वो मौसूल हो गया है, हैंड रिटन भी मौसूल हो गया है। सुहेल अफरीदी नए वज़ीर आला बन जाएंगे या नहीं। अच्छा, अब हमने ये देखना है कि प्लैनेटरी पोजीशन जो है वो क्या है इस वक्त। अगर हम देखते हैं ना, तो सियासत से रिलेटेड जो प्लैनेट है वीनस, वो अपने फॉल के घर में है, यानी अपने जवाल के घर में, हबूत जिसको कहते हैं ना। अच्छा, और ये कंजंक्टेड है केतु के साथ। मैं आपके साथ वीडियोस शेयर करता आ रहा हूँ कि पॉलिटिक्स की कंडीशन जो है वो पाकिस्तान में इस वक्त ठीक नहीं है। अगर आप कमेंट्स में बताएं तो मेहरबानी है आपकी, ना बताएं तब भी मेहरबानी। तो ये है कि ट्रेडिशनल कन्वेंशनल सियासत जो है ना वो अब हटती जाएगी पाकिस्तान से। बाकी रह गई बात ये कि नए वज़ीर आला का इंतखाब हो तो जाएगा, मगर मुश्किलात आपने देखी हैं कि वो उनको फेस करनी पड़ी हैं, अभी भी फेस करनी पड़ सकती हैं, मगर अल्टीमेटली जो है वो आप देखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाला जो मामला है वो बेहतरी की तरफ जो है वो जाएगा। और मुझे ये लगता है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मगर मुझे ये लगता है कि 13 अक्टूबर या इसके आसपास जो है वो सिलेक्शन या ओथ टेकिंग जो है वो होती हुई नजर आ सकती है। PTI के दायरे को भी अगर हम देखते हैं ना, क्योंकि न्यू फेसेस जो हैं वो तो PTI का हिस्सा बनते हुए नजर आएंगे, आपको बनते जाएंगे। अच्छा, उसके बाद फिर ये आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी PTI अरकान को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया है, यानी अब वो ऑपोजिशन के कैंडिडेट को वोट दें तो कार्रवाई ना हो सके। क्या ऐसा हो सकता है जी? जायचे को अगर हम देखते हैं, रीडिंग देखते हैं, तो मुझे तो ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता। बहुत सारे जो सियासतदान है ना, ऑल दो वो सियासत वाला काम है तो मुश्किल में पाकिस्तान में इस वक्त। आपने देखा कितने बड़े बड़े नाम जो है वो इस वक्त सोच रहे हैं कि करें क्या। मुझे ये लगता है कि ऐसी कोई चीज़ जो है नहीं होती। जो PTI वाले लोग हैं वो लेफ्ट राइट नहीं होंगे, क्योंकि उनको मतलब इबरत भी मिल रही है और देख भी रहे हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई मतलब ये PTI के अगेंस्ट जाएं। अच्छा, उसके बाद आया सवाल, ये आप हमेशा नई PTI के नए जन्म की बात करते रहे। एक स्टूडेंट यूनियन ISF से बंदा पार्टी के साथ चलता रहा और आज वजीर आला बन रहा है। अच्छा, तो वो वही बात है कि पाकिस्तान का जो जायचा है ना, उसके अंदर आप देखिए मार्स की जो पोजीशन है ना, नेटल का मार्स वो बैठा हुआ है 11वें घर के अंदर, जेमिनाई में, ठीक है। और पहले घर को अगर हम पाकिस्तान को देखते हैं तो पोजीशन आप देखें, सन इन लियो, मरकरी इन लियो, उसके बाद सैटर्न इन लियो और वीनस इन लियो, ठीक है। सियासत से ज्यादा जो स्ट्रेंथ पकड़ेगा वो ताकत वाला जो है मामला, और ताकत किसकी? यूथ की। तो ये है कि मैं आपसे अर्ज करता आ रहा हूँ कि इमरान खान की पार्टी में लेट 70s 80s और 90s के लोग जो हैं वो आपको नजर आएंगे। तो ये वजीर आला बनने में मुश्किल है, या कहा जा रहा है नहीं बनने, मतलब नहीं बनेंगे, या जो भी है, इमरान खान ने अगर सिलेक्ट करके नाम दे दिया तो आप समझ लीजिए कि वही वजीर आला है, क्योंकि इमरान खान जो है वो हेड ऑफ द पार्टी है। तो इस लिहाज से भी, और वैसे भी जो मैंने आपको बताया 13 अक्टूबर को थोड़ी सी खींचातानी जरूर होगी, मगर मुझे लग रहा है जायचे को देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का
یہ چیز ان کے لیے ہو جائے گی. نئے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ جن کا نام ہوا ہے وہ آ جائیں گے، بلکہ نہیں آ سکتے ہیں، چلے ہم ایسے کہہ لیتے ہیں. اچھا پھر لکھا ہوا نئے وزیر اعلیٰ عمران خان کی منگوں کو لے کر چل پائیں گے. بہت ممکن ہے جی، ایسے ہی ہے. اور جس اسٹریٹجی کو عمران خان نے فالو کیا ہے جو ان کے ذہن میں بن رہی تھی، اس حساب سے جو ہے آپ یہ دیکھیے کہ ان کے اوپوننٹس جو ہیں وہ بوکھلائے ہوئے ہیں کہ کیا معاملات جو ہیں یہ ہو رہے ہیں. ان کو نئے وزیر اعلیٰ جو بن رہے ہیں ان کو شاید ٹیمپٹ بھی کیا جائے، آفرز وغیرہ بھی دی جائے، مگر مجھے نہیں لگتا ذائچے کو پڑھتے ہوئے پی ٹی آئی کے، کیونکہ پی ٹی آئی کا ذائچہ جو ہے وہ بہتر پوزیشن کی طرف جو ہے وہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اچھا پھر لکھا ہوا ہے کہ پھر کوشچن آیا جی کہ گنڈا پور صاحب نے وفاداری دکھائی، فوراً استعفیٰ دے دیا، حالانکہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو آفر تھی کہ وہ رک جائیں لیکن نہیں رکے، اور اب وہ ورکر کی حیثیت سے کام کریں گے، جو انہوں نے خود بھی کہا ہے. لائل رہیں گے عمران خان صاحب کے ساتھ کہ نہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کی ہوں گی کوئی مجبوریاں، میرے پاس ان کا ذائچہ تو نہیں ہے، مگر یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اب ٹائم اس طرح کا ہے کہ بڑے تھوڑے سے لوگ رہ جائیں گے جو پرانے لوگ ہیں. گنڈا پور صاحب جو ہیں ممکن ہے کہ ایز اے ورکر ایک بہتر طریقے سے جو ہے نا پارٹی کی پالیسیز کو لے کے چلتے ہوئے آپ کو نظر آئیں، اور کہیں نہ کہیں وہ نئے آنے والوں کو بھی جو ہے وہ شاید آپ کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور ڈیفینیٹلی جو ڈاکٹرائن ہے وہ عمران خان صاحب کی چل رہی ہوگی، پارٹی تو وہ نہیں کی. اچھا پھر اس کے بعد یہ آتا ہے کوشچن کہ پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ مذاکرات کے حامی ہیں، اور آنے والے دنوں میں دہشت گردی کے واقعات بڑھیں گے یا کم ہوں گے؟ پی ٹی آئی والے ظاہر ہے کے پی کے میں دہشت گردی جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ چکی ہے. یہ میں ویڈیوز کے اندر عرض کرتا آ رہا ہوں. راسل غول جو ہے وہ ستارہ، وہ جو پراسرار ستارہ ہے جو 1800 سال ایک ذائچے کے ایک گھر میں رہتا ہے، وہ ایکٹیو ہے اس وقت. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑھ رہی ہیں. تو باقی یہ ہے کہ ابھی تھوڑے سے دن اس طرح کے ہیں، اللہ نہ کرے کہ یہ تھوڑا سا ایک مشکل وقت جو ہے، جب تک آپ سمجھ لیجئے کہ زحل کی پوزیشن جو ہے وہ ریٹروگریڈیشن کے اندر ہے. عوام جو ہے آپ کو بڑھتی ہوئی تعداد میں نکلتی ہوئی جو ہے وہ نظر آ سکتی ہے اپنے اپنے مطالبات کو لے کے. اور باقی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے جو اوپوننٹس ہیں نا وہ سن 2023 سے وہ مشکلات میں ہیں. ان کو قدرت نے سمجھ نہیں دی یا کیا، جس طرح میں نے کچھ ویڈیوز میں کہا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جب کسی کو خوار کرنا چاہتا ہے یا جو اللہ سے مطلب معاملات اور طریقے سے لے جاتے ہیں. اچھا عمران خان صاحب کے جو اوپوننٹس ہیں نا وہ آپ دیکھیے وہ ایک مشکل سچویشن کے اندر ہیں، ایک ایسی بند گلی میں جس میں اندھیرا ہے، آگے بھی اندھیرا ہے پیچھے بھی، وہ وہاں پہ ہیں. اور ابھی یہ اندھیرا یہ جو ہے عمران خان کے اوپوننٹس کے لیے یہ بڑھتا جائے گا. ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کس طریقے کی کون سی اسٹریٹجی جو ہے وہ اپلائی کرنے کی کوشش کرنے سے کوئی چھٹکارا ہو جاتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جدھر بھی پیر ڈال رہے ہیں ادھر کوئی نہ کوئی چھوٹی چھوٹی دلدل والا ایریا ہے. تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ذائچہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو چھٹا گھر ان کا جو ہے دشمن ظاہری پوشیدہ جو بھی ہیں ان کے لیے تھوڑا سا مشکل کا وقت جو ہے اگلے آنے والے 1.5 2 3 مہینے جو ہیں اس میں مشکل ہوتا ہوا. عمران خان صاحب کے لیے بھی مشکل دن ابھی چل رہے ہیں ذائچے کے حساب سے. اگر ہم دیکھتے ہیں آپ سمجھتے ہیں 15-20 دن جو ہیں وہ ابھی مشکل کے ہیں، اس کے بعد پروگریسولی ذائچہ جو ہے ان کا وہ بہتری کی طرف چلا جائے گا. اس کے علاوہ آپ کی کوئی کوشچنز ہیں؟ ہاں علیمہ خان صاحبہ کی بات ہے، ان پر مختلف کیسز ہیں، گرفتاری ہو سکتی ہے. ہاں جی یہ جو پی ٹی آئی کا اگر ہم دیکھتے ہیں یا عمران خان صاحب کو 5واں گھر دیکھتے ہیں اس کے حساب سے آنے والے 15-20 دن جو ہیں اس میں کوئی اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ ہو سکتی ہے. مگر ہم جو عدلیہ کا پلانٹ ہے نا مشتری جوپیٹر، ہم اس کے رول کو بھی اگنور نہیں کر سکتے. مشتری جوڈیشری کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے، تو جہاں عمران خان صاحب کو جوڈیشری جو ہے وہ عدل مہیا کرتی نظر آتی ہے، وہاں ظاہر ہے عمران خان صاحب کی فیملی پہ بھی اگر اس طرح کی چیزیں تو آتی نظر آتی ہیں، مگر وہ ختم ہوتی نظر آئیں گی آپ کو.
کیونکہ عدلیہ کا پلانٹ جو ہے وہ ڈے بائی ڈے اسٹرانگ ہے، اور وہ ویسے بھی شرف یافتہ سیارہ ہے اس سال کا مشتری۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے پلیز بتائیے گا، اور پھر آپ سے کہوں گا بھٹی صاحب کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔